سے کم 1,000 کروڑ روپے بانٹے ہوں گے کیول مسلمانوں کے سنستھاؤں کے تاکہ وہ پھلے پھولے. یہ سوال یہ ہے کہ آپ لوگ جب آتے ہو مدد کے لیے تو الیکشن کے ٹائم جب آپ کہو گے بابا نہیں ہم بھاجپا کو نہیں دیں گے, ہم کوئی بھی پارٹی کو دے دیں گے جس سے بھاجپا ہارے گی, تو ہمارا دل بھی ٹوٹتا ہے کہ آپ کو کل میری ضرورت پڑے گی. یہ الیکشن تو میں پار کر چکی ہوں, اب آپ کو میری ضرورت پڑے گی. اب آپ کو یہ ضرورت کے لیے نیو ڈالنا ہے تو یہ ہے وقت. یہ جیت آپ کے بنا بھی ہوگی, آپ کے ساتھ بھی ہوگی, اور یہ چیز آپ کو سب جگہ پھیلانی پڑے گی. اور اس ریزلٹ میں 100 ووٹ نکلیں گے اور یا 50 ووٹ نکلیں گے, تو اس کے بعد جب آپ کام کے لیے آئیں گے تو وہی ہوگا میرے ساتھ. سمجھ گئے آپ لوگ؟ تو اس لیے جب آپ میرے ہی ہو تو کیوں نہیں میرے ہی رہو. اقتدار کے نشے میں اکثر زبان لڑکھڑا جاتی ہے, سیاست کی زبان بگڑ جاتی ہے اور یہ زبان زہر اگلنے لگتی ہے. گزشتہ دنوں مینکا گاندھی نے ایک انتخابی ریلی سے خطاب کرتے ہوئے جو زبان استعمال کی ہے وہ ہندوستان کے جمہوری آئینی اصولوں اور اخلاقی قدروں کے منافی ہے. ہندوستان جیسے جمہوری ملک میں کسی بھی سیاستداں کو اپنی زبان کے استعمال پر محتاط رہنا چاہیے, لیکن مینکا گاندھی نے نہ صرف یہ کہ احتیاط کا دامن چھوڑ دیا بلکہ دھمکی آمیز لہجے میں یہاں تک کہہ ڈالا کہ اگر مسلمانوں نے ووٹ نہیں دیا تو میں ان کا ایک بھی کام نہیں کروں گی. اس بیان میں ایک باشعور اور ذمہ دار سیاستداں کی فرقہ وارانہ ذہنیت اور تنگ نظری صاف طور پر جھلکتی ہے. مگر اس میں صرف مینکا گاندھی کا قصور نہیں ہے, بلکہ جب سے بی جے پی اقتدار میں آئی ہے تب سے زہریلی زبان بی جے پی کا خاص اسٹائل بن چکی ہے. بی جے پی نیتاؤں کے بگڑے بول ہندوستان کے ہر کونے سے سننے کو مل جاتے ہیں, اور زیادہ تر یہ زبان زہریلی زبان ملک کے خاص طبقے کے خلاف استعمال کی جا رہی ہے, اور زہر کا یہ سلسلہ کہیں رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے. کیا یہی سیاست ہے؟ کیا یہی ہماری مریادا ہے کہ ہم گنڈا گردی کے ذریعے لیڈر بن جائیں؟ آخر کون سیاست کی زہریلی زبان پر لگام لگائے گا؟ کیا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ ایسے سیاست دانوں کی امیدواری کو منسوخ کر دیں جو ذات پات اور مذہبی منافرت کی سیاست کرتے ہیں, جو ہندوستان جیسے جمہوری ملک کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں؟ یہی لوگ ہیں جو دیش بھکتی کی آڑ میں ملک کو ٹکڑوں میں بانٹنا چاہتے ہیں. آخر ہمارے ملک کی سیاست کس طرف جا رہی ہے؟ کیوں ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ جہاں ایک طبقہ سہما اور سکڑا ہوا نظر آتا ہے؟ کیا اس طبقے کو اس ملک میں جینے کا حق حاصل نہیں ہے؟ کیا ملک کی آزادی میں اس طبقے کا کوئی کردار نہیں ہے؟ آج سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ کب تک یہ زبانیں زہر اگلتی رہیں گی اور ہم سب خاموشی سے سنتے رہیں گے؟ آخر ملک کے جمہوری نظام پر یقین رکھنے والے چپ کیوں بیٹھے ہیں؟ انہیں صرف مینکا گاندھی نہیں بلکہ ہر اس لیڈر کے خلاف احتجاج کی آواز بلند کرنی چاہیے جو ہمارے ملک کی فضا کو زہر آلود کرنا چاہتے ہیں. یہ یاد رکھیے کہ اگر زہر کو ابھی ختم نہیں کیا گیا تو پورا ملک اس کی زد میں آئے گا, اور جب ملک ہی نہیں بچے گا تو پھر ہمیں ایسے لیڈروں کی کیا ضرورت رہ جائے گی؟ اگر ہمیں اپنے دیش کو بچانا ہے تو ایسی زہریلی آوازوں کو ختم کرنا ہوگا.